محمد والا لیندا پیا تاریاں بیڑا محمد والا لیندا پیا تاریاں جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں جس نے مدینے جانا جس نے مدینے جانا میرا کوئی بس نہ چلے سونے گل نل لال میں گنہاریاں سونے گل نل لال میں گنہاریاں جس نے مدینے جانا مکے سے قبل آتی تھی معروضہ شاہ کہتا ہے کہ سرکار کے جناب میں جانے کے لیے معروضہ ہے تو میں اکیلا سرکار کی جناب میں جا کے کیا کروں گا وہ کہتا ہے یہ قافلہ خریدار میرے ساتھ رہا ہے نا تو اس دعا میں یہ بھی شامل حال ہو جائے اس کی بھی حالی ہو کس طرح وہ کہتا ہے سن بول بلاوے رل مل کے بیٹھن روزہ رل مل کے بیٹھن روزہ اے سیاں ساریاں رل مل کے بیٹھن روزہ جب حاضری ہوگی سرکار کے دربار میں سامنے سرکار کی جالیاں ہوگی تو پھر مکے میں حافظ محمد حسین حافظ کہتے ہیں کہ پھر دل سے ایک صدا اٹھے گی جو انہوں نے مکے میں پیش کی ہے کہ دل سے صدا اٹھے گی شاہ کہتا ہے کہ میں دادی باوالی تیری شان نیرالا میں دادی اے باوالی تیری شان نرالے موڑے تھے کملی کالے حافظ میں باریاں جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں جس نے مدینے